بسم الله الرحمن الرحيم, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل جس میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارا آج کا ٹاپک ہے کیلشیم پی کے سیرپ کے بارے میں. کیلشیم پی سیرپ کیلشیم سپلیمنٹ ہے. یہ تمام ایج کے لوگوں کے لیے مفید ہے. اس میں کیلشیم اور وائٹامن ڈی دو فارمولے ہوتے ہیں. کیلشیم کی کمی اور وائٹامن ڈی کی کمی یہ پوری کرتا ہے. یہ 110 ml میں دستیاب ہے. دوستو اس میں سب سے بڑی بات, جو بچے مٹی کھانا شروع کر دیتے ہیں یا جنہیں وائٹامنس کی کمی ہو جاتی ہے, یہ ان کے لیے بہت ہی زبردست ہے. کیلشیم پی سیرپ بڑوں اور بچوں دونوں کے لیے یکساں مفید ہے. کیلشیم پی سیرپ پی ایچ ڈی کمپنی کا سیرپ ہے. یہ بہت ہی اچھی کمپنی ہے. یہ سیرپ ہر میڈیکل سٹور سے آسانی سے اویلیبل ہو جاتی ہے. کیلشیم پی سیرپ کی قیمت 72 روپیز ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو آپ ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو کلک کریں. تھینک یو, اللہ حافظ.